بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: كان في من كان قبلكم رجل قتل 99 نفسا فسأل عن أعلم أهل الأرض فدل على راهب فأتاه فقال إنه قتل 99 نفسا فهل له من توبة؟ فقال لا فقتله فكمل به 100. ثم سأل عن أعلم أهل الأرض فدل على رجل عالم فقال إنه قتل 100 نفس فهل له من توبة؟ فقال نعم، ومن يحول بينه وبين التوبة؟ انطلق إلى أرض كذا وكذا فإن بها أناسا يعبدون الله تعالى فاعبد الله معهم، ولا ترجع إلى أرضك فإنها أرض سوء. فانطلق حتى إذا نصف الطريق أتاه الموت، فاختصمت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب. فقالت ملائكة الرحمة: جاء تائبا مقبلا بقلبه إلى الله تعالى. وقالت ملائكة العذاب: إنه لم يعمل خيرا قط. فأتاهم ملك في صورة آدمي فجعلوه بينهم أي حكما، فقال: قيسوا ما بين الأرضين فإلى أيتهما كان أدنى فهو له. فقاسوا فوجدوه أدنى إلى الأرض التي أراد فقبضته ملائكة الرحمة. متفق عليه. حضرت أبو سعيد خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کا نام ہے سعد ابن مالک ابن سنان، سعد ابن مالک ابن سنان، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: کان فی من کان قبلکم، تھا تم سے پہلے والوں میں، کان فی من کان قبلکم، تھا تم سے پہلے والوں میں رجل، ایک آدمی، قتل 99 نفسا، کہ اس نے قتل کیا 99 آدمیوں کو. فسأل عن اعلم اہل الارض، لوگوں سے اس نے پوچھا، فسأل پس اس نے پوچھا، عن اعلم اہل الارض، پوری زمین میں، پورے علاقے میں سب سے بڑے عالم کے بارے میں. فدل علی راہب، اس کو راہب کا بتایا گیا کہ یہ بڑے عالم ہیں. راہب سے مراد یہ ہیں کہ بنی اسرائیل میں اور پچھلی قوموں میں جب کوئی عابد ہوا کرتا تھا اور بہت اچھی عبادتیں کرتا تو اس کو راہب کہا جاتا تھا. فدل علی راہب، اس کو بتایا گیا ایک راہب کا. فاتاہ، وہ اس راہب کے پاس آیا. فقال، اسے کہا، انہ قتل 99 نفسا، کہ اس نے 99 قتل کیے ہیں. فہل لہ من توبہ، کیا اس کی توبہ ہے؟ فقال لا، اس نے کہا کوئی توبہ نہیں ہے. 99 آدمی قتل کرنے کے بعد تم توبہ کا پوچھتے ہو، پہلے کیوں نہیں پوچھا؟ جاؤ، تمہارا کوئی توبہ نہیں ہے. فقتلہ، اس نے اس کو بھی قتل کر دیا. فکمل بہ 100، اس کے ذریعے سے سینچری مکمل کر لی، 100 قتل پورے ہو گئے. ثم سأل عن اعلم اہل الارض، آدمی کے اندر طلب موجود تھا، تو پھر پوچھا پورے زمین میں، پورے روئے زمین پر سب سے بڑے عالم کے بارے میں. فدل علی رجل عالم، اس دفعہ ایک عالم آدمی کے بارے میں بتایا گیا کہ ایک مرد ہیں جو عالم ہیں، اس کے بارے میں بتایا گیا. فقال، اس کے پاس آیا، ان سے کہا، انہ قتل 100 نفس، اس نے یعنی میں نے قتل کیے ہیں 100 آدمی. فہل لہ من توبہ، کیا توبہ ہے اس کی؟ یعنی اپنے بارے میں بتایا کہ میں نے 100 آدمی قتل کیے ہیں، کیا میری توبہ قبول ہو جائے گی؟ فقال نعم، یہ عالم تھا، اللہ پاک نے اس کو علم و فراست اور معرفت سے نوازا تھا، تو اس نے کہا کہ ہاں، کیوں نہیں. ومن یحول بینہ وبین التوبہ، اللہ جل جلالہ اور بندے کے توبے کے درمیان کون رکاوٹ بن سکتا ہے؟ آدمی اور اس کی رکاوٹ، معاف کیجئے، ومن یحول بینہ وبین التوبہ، کون رکاوٹ بن سکتا ہے آدمی اور توبے کے درمیان؟ آدمی اگر توبہ کرنا چاہے تو اس کی توبہ کو اللہ پاک قبول فرما لیتے ہیں، اس میں کوئی رکاوٹ بیچ میں نہیں ہے. توبہ تو اللہ پاک سب کی قبول فرماتے ہیں، اس لیے کہ توبہ کا حکم دیا ہے کہ تم توبہ کرو، لیکن توبہ صحیح شرائط پر پورا اترتا ہو.
تو فرمایا کہ بالکل آپ کا توبہ قبول ہے، لیکن ایک ساتھ ساتھ طریقہ بھی بتایا، فرمایا انطلق الى ارض کذا و کذا، فلاں اور فلاں زمین جو اس طرح کا علاقہ ہے اس میں چلے جاؤ، فإن بها اناسا يعبدون الله تعالى فاعبد الله معهم، اس میں کچھ لوگ ہیں، ایسے لوگ ہیں کہ جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں، آپ بھی ان کے ساتھ عبادت میں لگ جاؤ. ولا ترجع الى ارضك، اپنے گھر، اپنے علاقے، اپنی زمین کی طرف واپس نہ لوٹو، فإنها ارض سوء، اس لیے کہ یہ برے لوگوں کی زمین ہے، یا بری زمین ہے، برائیوں کی زمین ہے، یہاں پر برائیاں ہوتی ہیں، گناہ کرتے ہیں لوگ، تو تم اس کی طرف دوبارہ واپس نہ لوٹو. فانطلقا، وہ چل پڑا، حتی اذا نصف الطریق، حتی کہ اس نے آدھا راستہ کر لیا، اتاہ الموت، اس کے پاس موت آئی، اسے موت آئی، فاختصمت فیہ ملائکۃ الرحمہ، اس کے بارے میں رحمت کے فرشتے، وہ ملائکۃ العذاب، اور عذاب کے فرشتوں کا آپس میں جھگڑا ہوا. فقالت ملائکۃ الرحمہ، رحمت کے فرشتوں نے کہا، جا تائباً، یہ توبہ کرنے کے لیے آیا تھا، مقبلاً بقلبہ الی اللہ تعالی، اپنے دل سے اللہ کی طرف متوجہ تھا. وقالت ملائکۃ العذاب، فرشتوں نے کہا، عذاب والوں نے، انہ لم یعمل خیراً قط، اس نے کبھی نیک عمل ہی نہیں کیا. فاتاہم ملکن، اس کے پاس، ان کے پاس ایک فرشتہ آئے، فی صورت آدمی، آدمی کی صورت میں، فجعلوہ بینہم، انہوں نے اس کو اپنا حکم بنایا، اپنا فیصل مقرر کر لیا، اے حکمن، اے فیصل. فقالا، تو اس فرشتے نے کہا، قیسو ما بین الارضین، آپ زمین، دونوں طرف کی زمینوں کے درمیان کے حصے کو اس کی پیمائش کر لو. فإلی ایتہما کان ادنا فہو لہ، جس زمین کی طرف بھی یہ زیادہ قریب ہوگا اسی میں سے ہوگا، اگر نیک لوگوں کی زمین کی قریب ہے، ان کے علاقے سے زیادہ قریب ہے، تو ان کا شمار ان میں سے ہوگا، رحمت والے فرشتے اس کی روح کو لے جائیں گے، اور اگر ایسا ہے کہ پھر یہ دوسری طرف والے لوگوں کے قریب ہے جس کو وہ چھوڑ کر آیا تھا، گناہگار لوگوں کا علاقہ، تو پھر یہ ہے کہ پھر اس کے اعمال قبول نہیں ہوں گے، معاف کیجئے، پھر یہ ہے کہ پھر عذاب کے فرشتے اس کو لے لیں. فقبضته فقاسوا فقاسوا فوجدوه ادنى الى الارض التي اراد، انہوں نے اس کی پیمائش کر لی دونوں طرف سے، فوجدوه ادنى الى الارض التي اراد، اس کو پایا کہ زیادہ قریب تھا اس سرزمین کی طرف، اس علاقے کی طرف جس کا اس نے ارادہ کیا تھا، جس علاقے میں یہ جانا چاہ رہا تھا، نیک لوگوں کے علاقے میں، تو اس کی طرف زیادہ قریب تھا، ابھی پہنچا نہیں ہے، ابھی ان سے ملا نہیں، ابھی ان کے ساتھ عبادت بھی شروع نہیں کی ہے، لیکن یہ ہے کہ نیت کی ہے، چل پڑا ہے آہستہ آہستہ، اب اتنے میں اس کی موت واقع ہو گئی. لیکن فرشتے نے کیا فیصلہ سنایا؟ فرمایا کہ جس بستی کے قریب ہوگا اسی کی طرف لے لو، وہی فرشتے والے اس کو لے جائیں. تو جب دیکھا تو وہ نیک لوگوں کی علاقے کی طرف زیادہ قریب تھا. فقبضت ہو ملائکۃ الرحمہ، رحمت کے فرشتوں نے اس کی روح کو قبض کر لی. متفق علیہ روایت ہے. وفی روایت فی صحیح بخاری کی روایت ہے، اس میں یہ ہے، فکان الی القریۃ الصالحۃ اقرب بشبر فجعل من اہلھا، کہ نیک لوگوں کی بستی کی طرف ایک بالش زیادہ قریب تھا، اس وجہ سے اس کو ان میں سے بنا لیا، ان میں سے شمار کر لیا گیا کہ یہ نیک لوگوں میں سے تھا. کیسا عجیب اللہ جل جلالہ کا قانون ہے کہ ایک بالش بھی کوئی فرق کر لے نیک لوگوں کی طرف، دین کی طرف، دینداروں کی طرف، ان کے ساتھ ملنا جلنا، ان کا اکرام کرنا، ان کی خدمت کرنا، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جیسے اس آدمی کا ایک بالش نیک لوگوں کی طرف اچھے جذبے کے ساتھ، یہ ایک بالش ادھر زیادہ قریب ہوا تھا، اسی ایک بالش کو لے کر اللہ جل جلالہ نے اس کی مغفرت گویا کر دی اور اس کو جنتیوں میں سے بنا لیا. وفی روایت فی صحیح بخاری کی روایت میں، ایک روایت میں یوں ہے، فأوحى الله تعالى الى هذه ان تباعدي، چونکہ بندہ اچھی طرح سے سچی توبے کی نیت کر کے جا رہا ہے، اب اللہ پاک بڑے کریم ہے، راستے میں اس کی موت واقع ہو جاتی ہے، اللہ جل جلالہ کرم نوازی سے، فضل سے، مہربانی سے اس زمین کی طرف کہتے ہیں کہ فأوحى الله تعالى الى هذه ان تباعدي، گناہگاروں والی زمین کی طرف کہا کہ تم تو دور ہو جاؤ، اس زمین کو اللہ پاک نے اس کو بڑھا دیا، اور وَإِلَى هَذِهِ أَن تَقَرَّبِ، اور اس نیک لوگوں کی طرف بستی والا جو علاقہ تھا، اس زمین کو اللہ جل جلالہ نے وہاں قریب کر دیا، ان کو حکم دیا کہ تم قریب ہو جاؤ.
وقال قیسو ما بینہما، اور اللہ پاک نے فرمایا اس فرشتے کے ذریعے سے کہ اس کے درمیان میں پیمائش کر لو، فوجدوہ الی ہذہ اقرب بشبرین، اس کو پایا کہ اس سرزمین کی طرف، نیک لوگوں کی سرزمین کی طرف ایک بالش زیادہ قریب تھا، فغفر لہ، اس کی وجہ سے اس کی مغفرت کر دیں۔ کتنی عجیب بات ہے، ایک آدمی 100 آدمیوں کو قتل کر کے اللہ جل جلالہ کریم ذات کی درگاہ میں آتا ہے، اللہ پاک اس کو رد نہیں کرتے، بلکہ اللہ جل جلالہ تو انتظار میں ہیں کہ کب میرا بندہ میرے پاس آئے اور مجھ سے معافی مانگے۔ اب یہ بندہ آ رہا ہے اور راستے میں ابھی پہنچا بھی نہیں ہے، اللہ پاک نے پوری کائنات کے نظام کو بدل کر اس زمین کو کہا کہ تم آپس میں مل جاؤ اور نیک لوگوں والی بستی کی طرف، یہ اس کی طرف زیادہ قریب ہو جائے، اور دوسری والی چونکہ اس کی قریب تھا، اپنے پرانے علاقے، اپنے گاؤں کی طرف قریب تھا، گناہگاروں کی بستی کی طرف قریب تھا، اللہ پاک نے اسے فرمایا کہ تم آپس میں دور ہو جاؤ، یعنی اس زمین کے نظام کو اس کو بدلا تاکہ ایک بندے کی اللہ پاک بخشش فرما لے اور رحمت کے فرشتے اس کو لے جائیں۔ کیا کرم نوازی اللہ پاک کی، کیا مہربانی ہے۔ اس لیے فرمایا کہ رحمت حق بہا نمی نمی جوید، فرماتے ہیں کہ حق اللہ جل جلالہ کی جو رحمت ہے وہ بہا نہیں ڈھونڈتی، بہا سے مراد قیمت نہیں ڈھونڈتی، رحمت حق بہا نمی جوید، یہ لکھنے میں دونوں جملے ایک طرح کے لکھے جاتے ہیں لیکن تھوڑا فرق ہوتا ہے، رحمت حق بہا نمی جوید، رحمت حق بہانہ می جوید، کہ رحمت حق اللہ جل جلالہ کی رحمت، اللہ کی کرم نوازی، وہ قیمت کوئی نہیں مانگتی کہ اتنی قیمت دے دو، اتنی قیمت دے دو پھر آپ کو قبول کر لوں گا، قیمت کوئی نہیں ہے، لیکن فرمایا کہ وہ تو بہانہ ڈھونڈتی ہیں اللہ کی ذات کہ کس طرح بندے کی بندے کی مغفرت ہو جائے، اس پر رحمت نازل ہو جائے۔ وفی روایت، ایک روایت میں اس سے بھی عجیب بات ہے، فن آب صدری ہی نحوہا، اس نئے بستی کی طرف جس کی طرف یہ چلنے لگا ہے نیک لوگوں کی بستی، اس کی طرف اپنے سینے سے ہی تھوڑا قریب ہوا، اپنے سینے سے تھوڑا اس کی طرف قریب ہوا، تھوڑا سا کوئی سینہ ہی تھوڑا سا آگے کر دیا اس بستی کی طرف، باقی بالکل بیچ میں تھا، اب اس کی طرف تھوڑا قریب کر دیا، تو اس کی وجہ سے اللہ پاک نے مغفرت کر دی۔ تو ہم بھی سوچیں اللہ پاک کتنے کریم ہیں، ہمارے گناہ اس آدمی کے گناہ کے مقابلے میں کیا حیثیت رکھتے ہیں، اس نے تو 99 آدمیوں کو قتل کیا، پھر 100 آدمی کو بھی قتل کر لیا اور سب کو بے گناہ اور جرم کر کے قتل کیا تھا، پھر جب توبے کی تلاش میں نکلا اللہ جل جلالہ نے اس کے لیے اسباب بھی بنائے، اس کے لیے فرشتوں کو بھی بھیجا، زمین کے نظام کو بھی بدلا، اور یہ سب کچھ اللہ پاک نے پورا ایک کائنات کے نظام میں تغیر کر کے تاکہ اس کی بخشش ہو جائے اور جہنم سے بچ جائے۔ اللہ جل جلالہ ہمیں بھی صحیح اور پکی اور سچی توبہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔